अस्सलाम वालेकुम। आज मैं उन 5 चीज़ों के मुतालिक बात करूंगा जो हमारे घरों में सालों से हम इस्तेमाल कर रहे हैं। ये 5 चीज़ें कौन से हैं? ये हम किचन में भी इस्तेमाल करते हैं, अपने बेडरूम में भी इस्तेमाल करते हैं और साथ साथ अपने सफ़र में भी हम अपने साथ इनको लेके फिरते हैं। साइंसी तहकीक के मुताबिक ये पाँचों चीज़ें हमारी सेहत को आहिस्ता आहिस्ता तबाह कर रहे हैं और साथ साथ ये वाली चीज़ें हमारी जेब पे भी और हमारे माहौल को भी इंतहाई बुरी तरह मुतासिर कर रहे हैं। तो वो 5 चीज़ें कौन सी हैं और ये किस तरीके से हमारी सेहत को नुकसान पहुंचा रहे हैं और इनके कौन से मुतबादिल ऐसी चीज़ें कुदरत ने हमें दे रखी हैं जो हम उनको इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी सेहत को भी बचा सकते हैं और अपनी जेब पे जो हमारा बोझ हम डाल रहे हैं उनको भी कम से कम कर सकते हैं और साथ साथ हम माहौल को भी बचा सकते हैं। तो पहले बात करते हैं कि जो किचन में हमारे पास चीज़ें जो हम सालों साल इस्तेमाल करते हैं वो कौन सी है। हम एलुमिनियम के जो बर्तन इस्तेमाल करते हैं खाना पकाने के लिए, इसी तरह जो चीज़ों को हम गर्म करने के लिए जो प्लास्टिक के हम बर्तन जो इस्तेमाल करते हैं, साथ साथ हम जो अपने बेडरूम में हवा को फ्रेश करने के लिए या अपने घरों की हवा को फ्रेश करने के लिए हम जो एयर फ्रेशनर इस्तेमाल करते हैं या बाकी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जिनके अंदर इंतहाई टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं। इसी तरह जो हम बाज़ार से कोई चीज़ ख़रीदते हैं या हम जब दफ्तर जाते हैं तो हम अपने साथ क्या कर लेते हैं, जो प्लास्टिक वाली बोतल इस्तेमाल करते हैं साथ लेके जाते हैं पानी पीने के लिए। इसी तरह बाज़ार से जो भी चीज़ हम ख़रीदते हैं तो उसमें ये वाले प्लास्टिक के बैग्स हम इस्तेमाल करते हैं। और हमें जब भूख लगती है, कम से कम जो 10 बजे 11 बजे वाली जो हम चाय पीते हैं दफ्तरों में या सफ़र में, तो वो उसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म की जो है ना स्नैक्स खाते हैं, चिप्स हो गए, बाकी जितने भी जो प्रोसेस फूड्स हैं उनको बड़े शौक़ से खाते हैं। आपको शायद मालूम हो कि जितनी भी साइंसी तहकीकात हुई हैं, अगरचे ये साइंसी तहकीकात इंतहाई इब्तिदाई स्टेज में है, लेकिन फिर भी इनके मुताबिक ये जितनी भी चीज़ें इनके अंदर इंतहाई टॉक्सिक केमिकल्स हैं जो हमारी सेहत को इंतहाई नुकसान पहुंचा रहे हैं। और शायद आप मेरे साथ इस बात से एग्री भी करें कि 15-20 साल पहले अगर हम बैक पे जाएँ तो ये वाली चीज़ें चूँकि हमारी इस्तेमाल में इंतहाई कम थी, तो जो बीमारियां अभी जो हमें लग रही हैं या हमारे आसपास के लोगों को लग रही हैं, मिसाल के तौर पर गुर्दे का फेल होना, हार्ट का प्रॉब्लम है, लीवर का प्रॉब्लम है या गाल ब्लैडर में पित्ते की जो स्टोन्स वगैरह है, जितने भी मसाइल जो हमें पेश आ रहे हैं या पेश हो चुके हैं, तकरीबन इनका जो ज़्यादातर जो सोर्स है वो यही चीज़ें हैं। अच्छा, ये मिसाल के तौर पर इस प्लास्टिक के अंदर फेथलेट इस्तेमाल हुए हैं, BPA इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह जो एलुमिनियम, अगरचे जब हम बाज़ार से इस किस्म की बर्तन ख़रीदते हैं तो वो जो जहाँ से हम ख़रीदते हैं ये वाली वो हम ये समझते हैं कि जस्ट वाले हैं, सिल्वर वाले हैं, हालांकि इनके अंदर एलुमिनियम इस्तेमाल हुआ है और आप एलुमिनियम को ख़ुद गूगल कर सकते हैं कि कितने हमारे लिए टॉक्सिक है। इसी तरह हम जो अपने बेडरूम्स वगैरह अपने घरों की हवा को खुशबूदार बनाने के लिए जो एयर फ्रेशनर इस्तेमाल करते हैं, इनके अंदर शायद आपको मालूम हो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ़ किस्म की सिंथेटिक फ्रेगरेंस होते हैं। ये वाली जो बॉटल जो हम पानी पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जब हम अपने साथ इसको ट्रेवल करते हैं तो ये या गाड़ी में रखते हैं तो गाड़ी का टेम्परेचर कभी कभार इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये जो प्लास्टिक है ये माइक्रो प्लास्टिक की सूरत में तब्दील होकर हमारे इस पानी का हिस्सा बन जाता है और हमें मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ हमारे लिए कास कर सकते हैं। इसी तरह ये जो प्लास्टिक बैग्स हैं जो हमारे शौक़ से इस्तेमाल करते हैं, एक तो खुदारा अगर आपको मिसाल के तौर पर बाज़ार से कोई भी सब्ज़ी वगैरह फ्रूट्स वगैरह कोई भी चीज़ ख़रीदते हैं, अगर आपको 2 प्लास्टिक बैग की ज़रूरत है तो आप क्यों तीसरे बैग को या चौथे बैग को अपने साथ लेके आते हैं, क्योंकि ये वाले बैग को जब हम इस तरह फेंक देते हैं तो तकरीबन ये काफ़ी अरसे तक ये ज़मीन में पड़ा रहता है और हमारे लिए मुख्तलिफ़ किस्म की प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। और दूसरी बात याद रखें, आप किसी भी पोल्यूटेंट को जब बाहर फेंकेंगे तो 15-20 साल के बाद वन वे आदि अदर वे एक सूरत में या दूसरी सूरत में ये आपके पास आपकी प्लेट में पहुंचेगा। तो अपने आप को बचाने के लिए और अपने बच्चों और आने वाली नस्लों को बचाने के लिए आपने इस किस्म के प्लास्टिक बैग्स को बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करना। इसका अल्टरनेटिव मैं इंशाल्लाह अभी इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसका अल्टरनेटिव है क्या। इसी तरह जो ये वाली जो स्नैक्स हम खाते हैं, प्रोसेस फूड्स खाते हैं, इसके अंदर सिंथेटिक फ्लेवर्स होते हैं, एमल्सिफायर्स होते हैं। अब एमल्सिफायर्स क्या है? एमल्सिफायर्स ये आपके जो गट माइक्रोबायोम है, गट बैक्टीरिया है, फंजाई, इनको मारते हैं। तो आपने किस तरह करना, इसका अल्टरनेटिव भी जो है इसके अंदर मौजूद है। तो जनाब ये तो है इनके कुछ नुकसानदेह असरात। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम इससे कैसे बच सकते हैं।
اس کا متبادل کیا ہے، ان چیزوں کا متبادل کیا ہے؟ یاد رکھیے قدرت نے ہر چیز کا متبادل رکھا ہے. یہ ہماری اپنی نیگلیجنس کی وجہ سے، ہمارے اپنی لیزینس کی وجہ سے، اور ہم مارکیٹنگ کی جو سلوگنز ہیں ان سے متاثر ہو کر یہ والی چیزیں ہم بڑے شوق سے اپنے گھروں میں لے کے ان کو استعمال کرتے ہیں. تو آپ نے، اگر آپ کو اپنی صحت عزیز ہے، اگر آپ کو اپنا ماحول عزیز ہے، اور آنے والی نسلوں کے لیے آپ بہترین ماحول چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں اور اپنی زندگی کو بہترین انداز میں گزارنا چاہتے ہیں، تو آپ نے یہ والی چیزوں کو بالکل مکمل طور پر ختم کرنا ہے اور ان کے الٹرنیٹیو کو آپ نے اپنے گھر میں لے کے آنا ہے. اب ان کے مثال کے طور پر کھانا پکانے کے لیے جو ہم یہ استعمال کرتے ہیں، ایلومینیم کے برتن استعمال کرتے ہیں، یا کھانا جو گرم کرنے کے لیے جو پلاسٹک ویئر استعمال کرتے ہیں، ان کا جو بہترین الٹرنیٹیو ہے جو ہم کچن میں استعمال کر سکتے ہیں وہ کیا ہے؟ مٹی کے برتن ہے. اچھا جناب، دوسرا جو ہم اپنے بیڈ روم وغیرہ میں، اسی طرح اپنے گھروں میں جو ایئر کو فریش رکھنے کے لیے، ایئر کو جو ہے خوشبودار بنانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ایئر فریشنر استعمال کرتے ہیں. اور میں نے پہلے بتایا کہ اس کے اندر انتہائی ٹاکسک کیمیکلز ہوتے ہیں، وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈز ہوتے ہیں جو ہماری صحت کو انتہائی نقصان پہنچاتے ہیں، خاص کر یہ کینسر کاز کر سکتے ہیں. اچھا، تو اس کا بہترین حل یہ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اریکا پام وغیرہ. اسی طرح یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جناب کہ کیا ہے، اس کو سنیک پلانٹ بولتے ہیں. تو آپ اس کو، ان جیسے پلانٹس کو یا منی پلانٹس وغیرہ، ان کو آپ اپنے گھروں میں لگائیں. آپ کو ایک تو یہ ہے کہ فریش ایئر آپ کو ملے گا، کیونکہ یہ کیا کرتے ہیں؟ کاربن ڈائی آکسائڈ کو جذب کرتے ہیں، اور یہ دن رات ہماری جو خدمت میں لگے ہوتے ہیں. اچھا، تیسرے نمبر پہ جو ہم اپنے سفر میں ساتھ ساتھ گاڑی میں جب ہم باہر جاتے ہیں تو یہ جو منرل واٹر ہم اپنے ساتھ باٹل میں لے جاتے ہیں، اس کی جگہ بے شک منرل واٹر پئیں، لیکن یہ ہے کہ آپ کوشش کریں اپنے گھروں میں فلٹر پلانٹ لگائیں، ریورس اسموسس والے پلانٹ لگائیں، اس کی بجائے کہ آپ یہ والی استعمال کریں. اب اس کی بجائے آپ کیا کریں جناب؟ یہ جو اسٹیل والے باٹل استعمال کریں، اس کے اندر بے شک یہ جو فلٹر شدہ پانی یہ ڈال دیں تو بالکل کلیئر کٹ ہے کہ آپ کو کسی قسم کا انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہوگا. آپ اس کو بے شک اس کو ٹھنڈا بھی رکھ سکتے ہیں، اس کو گرم بھی رکھ سکتے ہیں. ساتھ ساتھ جو ہم بڑے شوق سے کھاتے ہیں، چاہے دفتر میں ہوں، سفر میں ہوں، گھر میں ہوں، مثال کے طور پر سپہر کے وقت جب ہم چائے پیتے ہیں تو بڑے شوق سے یہ سموسے وغیرہ، برگر وغیرہ یا نیمکو وغیرہ کہتے ہیں، ان کے خلاف میں نہیں ہوں. آپ ان چیزوں کو کم سے کم رکھیں. ٹاکزین فری زندگی آپ نہیں گزار سکتے، لیکن اپنی جو ٹاکزین سے بھرپور جو زندگی ہے، چیزیں ہیں، ان کو آپ کم سے کم رکھیں، ریڈکشن پہ جائیں. تو انشاءاللہ آپ کو جو صحت کے مسائل درپیش آ رہے ہیں یا خدا نخواستہ درپیش آئیں گے تو آپ ان سے بچ سکتے ہیں. اچھا، اس کی بجائے آپ کیا کریں کہ دیکھیں نیچر نے ہمیں کافی ایسی چیز کہ ہم ان کو استعمال کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہ اخروٹ ہے، اخروٹ بے شک جو ہے نا آپ چائے کے ساتھ وہ کر سکتے ہیں. اسی طرح بادام ہے، آپ بادام استعمال کریں، یا اگر آپ کو تھوڑا سا نمکین چاہیے تو تھوڑا سا آئل لگا کے اس کو تھوڑا سا وہ کیا کریں، فرائی کریں، اور نمک اس پہ چھڑ کے، کالی مرچ اس پہ چھڑ کے، اور بے شک کیا کریں، اس قسم کے ڈبوں میں آپ پیک کر کے اپنے ساتھ لے جایا کریں. تو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا صحت کے لحاظ سے. اب یہ بادام وٹامن ای سے بھرپور ہے، اور وٹامن ای شاید آپ کو معلوم ہو، اور جہاں تک میری انفارمیشن ہے یہ کینسر کے بچاؤ میں انتہائی کارگر ثابت ہوتا ہے. اسی طرح آپ کو اگر میٹھے کا شوق ہے، آپ میٹھے کے شوقین ہیں، تو آپ اپنے ساتھ کھجور لے کے جا سکتے ہیں. کھجور جو ہے نا یہ فائبر سے انتہائی بھرپور ہے، ان کے اندر پروٹین ہے، ان کے اندر کافی اور منرلز ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھرپور توانا رہیں پورے دن، تو آپ نے جو ہے نا اپنے ساتھ یہ کھجوریں لے کے جانی. اگر آپ سنیکس کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو یہ والی جو چیزیں ہیں، مثال کے طور پر پینٹس ہو گئے، یا باقی چیزیں، ان کو اپنے ساتھ لے کے ان کو تھوڑا سا فرائی کر کے اپنے ساتھ پھرا سکتے ہیں، بجائے کہ اس قسم کی جو پروڈکٹس کو اپنے ساتھ لے کے جائیں اور ان کمپنیوں کے داؤں میں نہ آئیں. یہ ان کی مارکیٹنگ سلوگنز ہیں کہ یہ 100% نیچرل ہے، 100% جو ہے نا آرگینک ہے، یہ ٹاکزین فری ہے. خدا را آپ ان کی انگریڈینٹس کو دیکھیں. اچھا دوستو، یہ جتنے بھی پروڈکٹ ہیں جو ہماری صحت کو صرف نقصان نہیں پہنچا رہے ہوتے، بلکہ جس طرح میں نے پہلے بتایا ہمارے جیب پہ بھی انتہائی بوجھ ڈال رہے ہوتے ہیں، اسی طرح انوائرمنٹ کو انتہائی نقصان پہنچاتے ہیں. مثال کے طور پر یہ جو پلاسٹک ہے، سمپل، یہ جب میں اس کے اندر جب پانی ختم ہو جاتا ہے اس کو پھینکتا ہوں، اب یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم ہو کر ہماری میرین لائف کا حصہ بن جاتے ہیں. ہماری میرین لائف کو، ہمارے سائل کو، ہمارے پلانٹس کو، ہمارے مائکروبس کو، جتنی بھی چیزیں ہیں جو یہ ان کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. اور پھر آخر کار جب ہم فش کھاتے ہیں
یا کوئی بھی پروڈکٹ ہم لیتے ہیں زمین سے تو ان کو جب ہم کاٹتے ہیں تو فوڈ چین کے ذریعے سے ہمارے پاس پھر پہنچ جاتا ہے. تو یہ نہیں ہے کہ میں نے اس کو پھینک دیا اس باٹل کو اور میں اس سے مبرہ ہو گیا، بلکہ یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم ہو کر مائکرو پلاسٹک کی صورت میں پھر میرے پاس میرے پلیٹ میں پہنچ جاتا ہے، ون وے اور دی ادر وے. ساتھ ساتھ یہ والی جتنی بھی چیزیں. اچھا، ایک تو یہ تو ہو گیا صحت کے لیے. دوسرا یہ ہماری جیب پہ کس طرح بوجھ ڈالتا ہے. مثال کے طور پر میں ہر دفعہ نئی باٹل خریدوں گا، لیکن اگر میں ایک دفعہ اس پہ انویسٹمنٹ کروں، اگرچہ یہ تھوڑا سا مہنگا ہے لیکن ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے. اسی طرح باقی چیزیں بھی ہے، اگر ہم اپنے گھروں میں ون ٹائم انویسٹمنٹ کریں، تھوڑی سی بے شک مہنگی ہو لیکن صحت پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے. یہ بار بار آپ کو استعمال کرنا پڑے گا، بار بار آپ کو لینا پڑے گا، بار بار آپ جو ہے نا مثال کے طور پر کمپنی کو آپ کو پے کرنا پڑے گا. وہ صرف ایک دفعہ آپ کمپنی کو پے کریں گے اور پھر یہ آپ کی کچن کا، آپ کی جو ہے زندگی کا کافی حد تک حصہ بن جائے گا اور کافی عرصے تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. بجائے کہ یہ والی آپ جب ان کو انوائرمنٹ میں پھینکیں گے، اس طرح پھینکیں گے تو جیب صحت کے علاوہ یہ انوائرمنٹ کو بھی نقصان پہنچاتا ہے. آج کا جو ٹاپک تھا وہ انتہائی سادہ اور پریکٹیکیبل تھا. آپ آج سے پریکٹیکل سٹیپس لے کے، عملی قدم لے کے آپ یہ اپنے گھر سے ان چیزوں کو نکالیں اور اس کی بجائے یہ والے پروڈکٹ متبادل لے کے گھروں میں استعمال کریں. تو انشاءاللہ آپ کی جو گرتی ہوئی صحت ہے وہ انشاءاللہ امپروو ہوگی، آپ کی اکانومی امپروو ہو جائے گی اور ساتھ ساتھ آپ پازیٹیو انداز سے، آپ مثبت انداز سے انوائرمنٹ کو ڈیگریڈ ہونے سے بچائیں گے. تو اگر آپ کو اپنی زندگی عزیز ہے، آپ چاہتے ہیں کہ دونوں جہانوں کی کامیابی بھی آپ کو حاصل ہو اور آنے والی نسل کو آپ بہترین ماحول دیں، تو اس قسم کی پریکٹیکل سٹیپس، اس قسم کی متبادل چیزوں کے بارے میں آپ کو سوچنا پڑے گا. یہ والی ویڈیو آپ برائے مہربانی کار خیر سمجھ کر دوسروں تک شیئر کریں. جزاک اللہ خیرہ.